ایک سوال کیا گیا ہے کہ کیا کسی کی بیماری اڑ کر کسی کو لگتی ہے؟ جیسا کہ آج کل بہت زیادہ یہ مشہور ہو رہا ہے کہ کرونا وائرس ایک دوسرے سے پھیل رہا ہے۔ دیکھیے، کسی کی بیماری اڑ کر کسی کو نہیں لگتی ہے۔ البتہ جو بیماری کے کیٹانو ہوتے ہیں اور جن کیٹانوؤں کی وجہ سے بیماریاں پھیلتی ہیں، تو وہ کیٹانو ایک دوسرے کو لگتے ہیں، یعنی رب تبارک و تعالیٰ کی ان کیٹانوؤں کا پیدا کرنے والا ہے، انہیں زندگی دینے والا اللہ ہے، اور پھر ان کے اندر بیمار کرنے کی صلاحیت پیدا کرنے والا بھی رب تبارک و تعالیٰ ہے۔ جیسا اس نے سانپ کے زہر میں مارنے کی صلاحیت رکھی ہے، آگ میں جلانے کی صلاحیت رکھی ہے، ایسے ہی کیٹانوؤں کے اندر بیمار کرنے کی صلاحیت رکھی ہے۔ کسی کی بیماری اڑ کر کسی کو نہیں لگتی ہے۔ البتہ جو اسباب مرض ہے، یعنی وہ کیٹانو جن کے سبب سے بیماریاں پھیلتی ہیں، تو وہ کیٹانو اللہ کے حکم سے منتشر ہوتے ہیں، ادھر ادھر پھیل کر لگتے ہیں، اور پھر اگر کسی کو کیٹانو لگے تو وہ بھی اس وقت بیمار ہوگا جبکہ اللہ چاہے۔ اگر اللہ ان کیٹانوؤں کے اندر بیمار کرنے کی صلاحیت پیدا کر دے، تو یقیناً جسے کیٹانو لگے ہیں وہ بیمار ہو جائے گا، ورنہ اگر اس کا وجود کیٹانوؤں سے بھر گیا اور اللہ نہ چاہے تو وہ بیمار نہیں ہو سکتا ہے۔